कॉलर है अब्दुल्ला भाई जी। जी आवाज आ रही है? हेलो जी जी आ रही है। जी आ रही है सर। जी मैं काफी देर से वेट कर रहा था जब वो भाई आए थे ना, जो कह रहे थे कि जिनका आपने क्वेश्चन किया था कि माँ का और बेटे का रिलेशन हो अगर, तो उसके बारे में जी क्या जी। ख्याल है आपका? ओहो। तो सर देखें, इस्लाम में अगर मुसलमान को ना मना किया जाता कि वो इस तरह का काम कर सकता है, तो नहीं कर सकता, तो फिर क्या मुसलमान इस तरह का काम करते? नहीं जी, नहीं, तो मतलब ये नहीं बेसिकली करते। इंसानियत पे डिपेंड करता है ना वो। मतलब कोई भी इंसान होगा, जैसे वो मुसलमान होगा या एथीस्ट होगा, वो तो कभी भी इस तरह का काम नहीं करेगा जब तक दोनों का आपस में, मतलब उसके बाप माँ का और उसका आपस में नहीं होगा। तो लेकिन अगर वो करते हैं तो इससे वो किसी और को तो नहीं नुकसान पहुंचा रहे ना। अगर वो करते भी हैं वो उनकी मर्जी है, ठीक है। ठीक है। तो हम ये तो नहीं कह सकते कि इस्लाम की वजह से ही हम ये काम नहीं करते। आपका तो बेसिकली पॉइंट ये था। आपका आर्गुमेंट थोड़ा सा मॉडल हो गया है। आप क्या कह रहे हैं कि इस्लाम की वजह से नहीं करते, लेकिन अगर वो करता है तो दैट्स ऑल फाइन, कोई इशू नहीं है। नहीं, मेरा पॉइंट ये है कि वो करते हैं अगर, ठीक है, तो या वो अपनी मर्जी से करते हैं, लेकिन इस्लाम ने मुसलमानों को रोका हुआ है, इस वजह से वो ये काम नहीं कर रहे। और ये मतलब ये किसने बेसिकली कहा है? इंसानियत का कॉन्सेप्ट है। ये आपसे किसने कहा है कि इस्लाम ने हमें रोका हुआ है एंड दैट्स वाई, इसलिए हम नहीं करते? इस्लाम में है ना कि कुछ औरतें हैं खास, जिनमें खाला वगैरह आ जाती हैं और आपके बहन भाई आ जाते हैं, माँ बाप आ जाते हैं, उनसे नहीं, आप सेक्स नहीं कर सकते, आप उसके अलावा किससे भी कर सकते आप मुसलमान हैं, हैं। मैं एक्स मुस्लिम। आप एक्स मुस्लिम हैं, तो आपका क्या ख्याल है कि हम, जब आप मुसलमान थे तो उस ज़माने में आपका क्या ख्याल था कि हम ये हरकत इसलिए पैदाइशी तौर पे, यानी कि हम जब ये यानी कि बड़े होते हैं तो हमारे अंदर ये जो सेंस डेवलप हो रहा होता है, ये इसलिए है कि हम सिर्फ मुसलमान हैं, और हम मुसलमान अगर ना होते तो फिर ये सारा कुछ हम कर रहे होते? इज दैट व्हाट यू थिंक? मैंने स्पेसिफिकली ऐसा नहीं सोचा, लेकिन अगर मैं ये कह रहा हूँ कि अगर हम मुसलमान ना भी होते तो भी हमने ये हाँ, काम कभी भी नहीं करना था, नहीं ये आर्गुमेंट क्योंकि नहीं ये। है। ये आर्गुमेंट नहीं है अब्दुल्ला। आर्गुमेंट ये है कि चूंकि हम बगैर मुसलमान हुए भी हमें हमें ये मॉरल सेल्फ पाया जाता है, मॉरल सेंस पाया जाता है, तो उसकी कोई वजह होनी चाहिए। अगर वो वजह हम ढूंढे, वो जो दूसरे साहब आए थे उन वाली, तो वो तो कहते हैं कि ठीक है इंसेस्ट होना चाहिए, मुझे कोई एतराज़ नहीं है, एज लॉन्ग एज उसकी रैशनल रीजन होनी चाहिए। तो हम ये कहते हैं कि आप मुसलमान हैं या नहीं हैं, इररिस्पेक्टिव ऑफ दैट, अगर आपके अंदर एक मोरालिटी पाई जाती है, डिसेंसी पाई जाती है, और उसकी कोई लॉजिकल एक्सप्लेनेशन नहीं है, गिवन द फैक्ट कि इसके अलावा जब आप किसी भी फिलोसफी में जाएंगे तो वो सेल्फ सेंटर्ड होगी, वो ईगोइस्टिक होगी, वो सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट वाली होगी एंड सो फोर्थ, तो आपके लिए कोई वजह नहीं है कि आप अच्छा सोचें, कोई वजह नहीं है कि आप मॉरल जिंदगी गुजारें, कोई वजह नहीं है कि आपके अंदर सेंस ऑफ अबहॉरेंस पैदा हो कि ये चीज़ बुरी है, मैं इससे दूर रहना चाहता हूँ। तो हम ये कहते हैं कि ये स्टार्टिंग पॉइंट है जो आपको, इट पुट्स यू ऑन द वे कि एक हायर सिस्टम है जिससे हमने सब्सक्राइब किया हुआ है। देर इज़ अ रीज़न कि दुनिया में मुख्तलिफ हिस्सों में अगर आप लोग रहते हैं, उनसे आप कुछ की क्वेश्चंस पूछें तो आपको एक तरह का ही जवाब देते हैं, जैसे कत्ल है, रेप है एंड सो फोर्थ, वो सब इसको बुरा समझते हैं। तो इट नेसेसिटेट्स कि अगर हम इतने मुख्तलिफ होने के बावजूद कुछ चीज़ों पे पक्के हैं और उसकी कोई एवोल्यूशनरी एक्सप्लेनेशन नहीं है, कोई साइकोलॉजिकल एक्सप्लेनेशन नहीं है, तो इट गिव्स अस द आइडिया कि एक सुप्रीम बीइंग है जिसके निज़ाम के हम तहत हैं। वहां लेकिन से हम सर, खुदा की तरफ आते हैं। हमारा ऐसा कोई आइडिया, हम नहीं कहते कि अगर आप मुसलमान नहीं है तो आप मॉरल जिंदगी नहीं गुजार सकते। वी डोंट मेक दैट क्लेम। ये तो सिर्फ इस्लाम का क्या मकसद था जब इस्लाम ने दुनिया में कोई चेंज ही नहीं गुड, लाना, कोई पॉजिटिव चेंज नहीं गुड, लाना, तो वेरी इस्लाम गुड को अल्लाह ताला ने क्वेश्चन। क्यों भेजा दुनिया में? बहुत अच्छा सवाल। जब हमें पता चल जाता है कि एक खालिक है और उसने हमें इस दुनिया में भेजा है और वो इनडिफरेंट भी नहीं है, तो फिर अगला सवाल ये होगा कि वो हमसे चाहता क्या है। इस्लाम हमें ये बताता है कि वो हमसे चाहता क्या है। आप बेसिक मोरालिटी जो है, आप बगैर इस्लाम के भी आप उसको यूज़ कर सकते हैं, दैट इज़ वेरी ट्रू। लेकिन अबव दैट आपके पास चैरिटी देने की कोई वजह नहीं है। आप मुसलमान होंगे तो आप चैरिटी देंगे। अबव दैट आपके आपके पास गरीब आदमी के लिए मदद करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये सर जैसे बहुत सारे अमेरिकन ऐसे लोग नॉन कुछ मुस्लिम में मुल्कों में चैरिटी हैं। देते हैं। जी, बहुत सारे एथीस्ट भी हैं जो चैरिटी देते हैं। ये तो अगेन ये इंसानियत के अंदर होता है ना। अगर हम किसी लालच में आके चैरिटी दे रहे हैं कि हमें जन्नत में इसका बदला मिलेगा, वरना हमने नो नो नो, चैरिटी नहीं देनी, तो फिर वो गलत बात है। ये अब्दुल्ला भाई, ये लगी लिपटी बातों पे हम बाद में आएंगे कि अगर हमें कोई लालच है, जितना लालच आप एथियस्ट को होता है ना, आई वुड इमेजिन कि आप एथियस्ट हैं, इतना किसी को भी नहीं होता, किसी को भी नहीं होता। आपसे जब पूछें आप अच्छे काम क्यों करते हैं, तो आप लोग कहते हैं कि अच्छी सोसाइटी के लिए, सेफ्टी के लिए, कि सोसाइटी बिगड़ ना जाए। आपका सबसे बड़ा लालच ही एक अच्छी सोसाइटी है। आप इसलिए नहीं करते कि आप अच्छा काम इसलिए कर रहे हैं कि वो अच्छा होता है।
آپ اس لیے اچھا کام کرتے ہیں کہ آپ اس میں پروٹیکشن اپنی دیکھ رہے ہوتے ہیں, وچ از ٹو سے کہ اگر آپ لوگوں میں طاقت آ جائے تو آپ کے پاس کوئی وجہ نہیں ہے آپ اچھا رہیں. اسٹالن نے بھی اس لیے برے کام کیے تھے, ماؤ نے بھی اس لیے برے کام کیے تھے, پول پوٹ نے بھی برے اس لیے کام کیے سر تھے. مسلمانوں نے above زیادہ the کی. system. They were اب above the اسلام system. جو نہیں ہاں وہ کیے کیسے کیسے. نہیں, اس طرح سے دیکھیں عبداللہ بھائی میری بات سنیں, ہم یہ کام روز کرتے ہیں نا, تو پریٹی مچ آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ گفتگو کہاں پہ جائے گی. اگر آپ نے آرگومنٹ فور دا سیک آف آرگومنٹ کرنا ہے اور سینٹرلائزیشن نہیں رکھنی ہے تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہے. میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ اگر میں مسلمان ہوں, میرا تو اسکرپچر ہے, مجھے تو پتا ہے کہ میں کہاں پہ غلط ہوں کہاں پہ ٹھیک ہوں. جی آپ کا اسکرپچر تو نہیں ہے, تو آپ کے تو جی ایکشنز ہی ہمیں بتائیں گے کہ آپ کے نزدیک کیا ٹھیک ہے کیا غلط ہے. آپ مجھے ایک مورل ریزن بتا دیں کہ جب کامریڈ کروشچیف نے یہ کہا تھا کہ بڑے جلدی میں دنیا کو آخری کرسچن دکھاؤں گا, یعنی کہ سب کو مار دیں گے, تو اس اسٹیٹمنٹ میں اس میں غلط کیا ایسی غلط بات ہے جو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ غلط ہوگی؟ اس سے کسی کو تکلیف پہنچ رہی ہے, کسی مسلمان کو تکلیف پہنچ رہی ہے اس سے. شور یہ آپ کا آرگومنٹ ہے, اس کا یہ ہے کہ یہ پہنچ رہی ہے, لیکن ہمیں دنیا کو ایک ایسا سسٹم دے رہے ہیں جس میں کوئی کلاس نہیں ہے, سب ایک ہی کلاس کے اندر ہوں گے. یہ جو ملٹیپل یہ جو ایک طرح کے ماڈرن سیکٹس بنے ہوئے ہیں کہ ایک امیر ہے, غریب ہے, انڈسٹریلسٹ ہے, یہ سارا ہم ختم کر رہے ہیں. ہم دنیا کو ایک ایسی سوسائٹی دے رہے ہیں جس میں عدل و انصاف ہوگا. تو وہ کہتے تھے کرسچینٹی کرسچنس کو مار دوں گا, مطلب مذہب ختم کر دوں گا دنیا سے, وہ یہ کہتے تھے. یہ اراؤنڈ میں جانتا نہیں 50,000 ہوں, چرچز آپ سے انہوں نے سن رہا تباہ ہوں. کیے. یہ اراؤنڈ جی 50,000 چرچز انہوں نے تباہ کیے تھے. جی اس طرح ہٹلر نے بھی بہت لوگوں کو مارا, وہ بھی کرسچن تھا, مذہبی تھا, وہ بھی مانتا تھا کہ یہ غلط کام کر رہا ہے. وہ تو کس نے؟ انسان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے نا وہ کس طرح کا ہے. ہٹلر نے, چنگیز خان نے نہیں پوری ہٹلر دنیا ماری ہے. نہیں, ہٹلر کرسچن نہیں تھا, نہیں تھا کرسچن. بہت اچھا. وہ جیوز کے اگینسٹ تھا بیسیکلی. مجھے تو اس لیے پتا ہے کہ وہ شاید کرسچن تھا, اس لیے دیٹس وہ ون جیوز کو تھنگ, بھی لیکن وہ مارا کرسچن نہیں تھا. وہ کرسچن گھر میں اس کی پرورش ہوئی تھی, لیکن وہ کرسچن نہیں تھا. فار آل پریکٹیکل جی. پرپسز وہ ایتھیسٹ تھا اور نیچے سے انسپائرڈ تھا. نیچے تو ہائی کرسچن اور میورالٹی اسامہ کے بن خلاف. لادن تو چلے مسلمان تھا نا, اس نے ہاں بالکل وہ مسلمان تھا, لیکن اگر آپ دیکھیں, اگر آپ یہ جنگ کرنا چاہتے ہیں نا کہ عیسائیوں نے نہیں زیادہ بندے مطلب مارے ہیں, مسلمانوں نے, یا نہیں میں ایتھیسٹ یہ نے, نہیں تو کہہ یہ رہا سر, جنگ آپ بالکل کرنے اس طرح دیں. کی بات نہیں آپ کر سے رہا. کسی سے زیادہ کسی نے میں نہیں یہ کہہ مارے رہا ہوں, ہیں. میری بات جی جی بالکل, میں سر میری یہ کہہ بات رہا تو ہوں کہ وہ سن بندے کی پرسنالٹی پہ ڈیپینڈ محترم کرتا ہے. محترم میری بات سن لیں. جی میں نے آپ سے آگے کہا ہے نا کہ آرگومنٹ کو اٹھا کے بھاگ پڑنے سے فائدہ نہیں ہوتا ہے, ایک میں جگہ سر پہ آپ رکیں. سے آرگیومنٹ. میں نے آپ سے یہ پوچھا ہے کہ آپ کامریڈ کروشچیف کو کیوں غلط کہتے ہیں, جبکہ اس کا خیال ہے کہ اس نے بالکل ٹھیک کیا ہے. کیونکہ دیر از نو انسانیت گاڈ. سر یہ کہتی ہے کہ کسی کو تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے آپ سے. انسانیت اگر یہ وہ یہ کہتی ہے. کہتا ہے کہ انسانیت کہتی ہے کہ تکلیف پہنچنی چاہیے, دین واٹ, آپ کیسے اس کو روکیں گے؟ نہیں وہ تو پھر باغی ہو گیا نا, جس طرح یہ اسامہ بن لادن باغی ہو گیا تھا. اس کو تو کہتی ہے کہ کسی اس کو نہیں کی مارنا چاہیے. اس کی اس کی انسانیت کو آپ کیسے جج کر سکتے ہیں؟ سر اس کے مذہب پہ میں اس کو جج کروں گا بالکل بھی. اس کا اس کا مذہب کا مذہب تو ہے انسان نا, پہ کوئی آپ بھی انفلوئنس نہیں ایتھیسٹ ہے. ہیں بھائی, ہاں وہ آپ بھی ایتھیسٹ ہے. ایتھیسٹ ہیں, وہ بھی atheist ہے. دونوں ایتھیسٹ ہیں. جی سر آپ یہ کہہ رہے ہیں نا بیسیکلی کہ اس کو روکنے والا کوئی نہیں ہے. میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ نے اپنی مورالٹی تو خدا میں گراؤنڈ ہی نہیں کی ہوئی نا, آپ کے نزدیک تو ریلیجن کی ضرورت ہی نہیں ہے. جی آپ جی کہتے ہیں جو آپ کو اچھا لگتا ہے وہ کر لیں, رائٹ. جی. تو آپ اس کو کس بیس پہ غلط کہہ سکتے ہیں جبکہ وہ سمجھتا ہے کہ انسانیت کے لیے ضروری ہے کہ اتنے لوگوں کا قتل ایک کیا جائے؟ انسان کو سر جو چیز لگ بھی لگی ہوگی نا وہ کرے گا, وہ ہمیشہ کرے گا. اس کا دل کر رہا ہوگا بے شک وہ مسلمان ہو, بے شک وہ ایتھیسٹ ہو. ٹھیک ہے, وہ انسان کی پرسنالٹی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. میں بیسیکلی یہ کہنا چاہ رہا ہوں. یہ ٹھیک ہے, میرا اب سوال آپ نہیں نے ہے مورالٹی. عبداللہ. وائی ڈو یو تھنک آپ کو میرے سمپل سوال کا جواب دینے میں اسٹرگل ہو رہی ہے؟ میں آپ سے بار بار یہ پوچھ رہا ہوں کہ وہ ایتھیسٹ جنہوں نے اتنے زیادہ قتل و خون کیا, آپ کے پاس کون سا ایسا مورل کمپس ہے جو ان کے مورل کمپس سے بہتر ہے, جس کی بیس پہ آپ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے غلط کیا تھا؟ یونیورسل مورل کمپس ہے کہ کسی کو تکلیف نہیں پہنچانی چاہیے. بس یہ بات. اور اگر وہ یہ کہیں کہ اگر یونیورسل ہے تو ہم نے تو اپ ٹو 259 ملین لوگوں کو قتل کیا ہے مختلف اعداد و شمار کے مطابق, آپ نے تو اتنے لوگوں کو نہیں بچایا ہوگا. دیر فار یونیورسلٹی تو ہمارے پاس ہے, آپ کے پاس تو نہیں ہے. نہیں وہ تو میجورٹی ہے نا ان کے پاس. ایک یا لوجیکلی شو انسان کی عقل کیا کہتی ہے, کسی بھی انسان کی آپ سوچیں کہ پیدا ہوتا ہے, اس کو کبھی وہ یہ لوجک مان سکتا ہے کہ کسی بندے کو میں قتل کروں گا, وہ ٹھیک ہوگا؟ وہ کبھی بھی نہیں مانے فینٹیسٹک. گا. کیوں نہیں مانے گا؟ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں. کیونکہ اس کو پتا ہے کہ اگر یہ اس کے ساتھ ہوگی تو اسی پہ کیسے گزرے گی, وہ کسی اور کے ساتھ صرف کبھی نہیں اتنی کرنا بات. چاہے گا. اگر وہ کرتا ہے تو اس کی شور منافقت ہے. ٹھیک ہو گیا. اور اگر اسے یہ پتا ہو چل جاتا ہے کہ میں ابو اینڈ بیونڈ ہوں سسٹم سے, میں کر سکتا ہوں, تو پھر وہ کر لے. پھر تو اس کا پاگل بنا, پھر تو وہ بالکل جی لوجیکل انسان ہے جو اپنے اوپر چیز برداشت نہیں کر سکتا. وہ یعنی کسی کہ اور پہ کہتا ہے طاقت وہ ہونے انتہائی کے علم باوجود, انسان ہے. طاقت جی ہونے کے چاہے وہ باوجود مسلمان ہے چاہے جو بھی ہے. جی جو بھی ہے, بالکل صحیح بات ہے. اب یہ ہماری گفتگو نا بڑے کریٹیکل سٹیج پہ آ گئی ہے, تو میں چاہتا ہوں کہ میری سوچ کے جواب دیجیے گا. جی اگر طاقت ہونے کے باوجود
अनटचेबल होने के बावजूद आप ये समझते हैं कि उसको कत्ल खून नहीं करना चाहिए। मैं दुनिया के 10 मुख्तलिफ एथियस्ट से यही सवाल पूछता हूँ और 10 एथियस्ट मुझे यही जवाब देते हैं कि भले वो अनटचेबल हो गया है, जी वो अबव एंड बियॉन्ड चला गया, लेकिन फिर भी उसको कत्ल खून नहीं करना चाहिए। आप 10 जी एथियस्ट को कौन सी ऐसी चीज आपस में कनेक्ट कर रही है, गिवन द फैक्ट कि आप सारे के सारे अच्छी सोसाइटी वाले नहीं है, इसलिए कि जिसकी हम बात कर रहे हैं वो सोसाइटी से ऊपर चला गया है, उसे कोई कुछ नहीं कर सकता। आप लोगों को कौन सी ऐसी चीज कनेक्ट कर रही है जो सबका जवाब एक ही है कि नहीं, उसे कत्ल नहीं करना चाहिए? सर, बड़ी लॉजिकल सी बात है, मैंने आपको पहले भी बताई है कि आप अगर एक चीज अपने ऊपर बर्दाश्त नहीं कर सकते, या ठीक है, तो आप वो कैसे किसी और के ऊपर कैसे कर सकते हैं? आप अपना कत्ल करवाना नहीं बर्दाश्त कर सकते, तो आप आगे 10 लोगों का कत्ल कैसे कर सकते हैं? वो तो और भी तो या बड़े दर्जे की नाइंसाफी होगी। बिल्कुल सही बात। इसीलिए मैंने स्पेसिफिकली उस आदमी का पूछा है कि जिसको ये डर नहीं है कि मैं अगर करूंगा तो मेरे साथ भी किया जाएगा, वो जी, अबव एंड उसामा बिन बियॉन्ड। लादेन को भी नहीं है। वो जैसे नॉर्थ कोरिया का प्रेसिडेंट है ना, वो उस लेवल पे चला गया है कि कोई बंदा उसको टच नहीं कर सकता, वो जिसका मर्जी कत्ल करा दे। जी लेकिन उस बंदे के लिए अगर आप ये समझते हैं कि कत्ल करना नाजायज है, जी उसका जी कत्ल कराना नाजायज है, उसका ये हुक्म देना लोगों के बारे में, और 10 100 1000 एथियस्ट से मैं बात पूछता हूँ और सारे मुझे यही बात कह रहे हैं, और उस आदमी का ये कोई कंसर्न नहीं है कि मेरे साथ भी ऐसा हो सकता है, लेकिन इसके बावजूद आप ये कहते हैं कि फिर भी गलत है। व्हाट कनेक्ट्स यू गाइस टुगेदर? सर, बाकी उससे तो एथीस्ट का क्या कनेक्शन है सर आपस में? हर किसी का अपना नजरिया है, एथीस्ट की कोई बुक नहीं है, ठीक है, और मैं और एथीस्ट सबके को नजरियात वैसे ठीक हैं? ना मैं इग्नोर, मैं कंफ्यूज हूँ। सबके नजरियात ठीक होंगे फिर? नहीं, हर बंदा अपना नजरिया लगता है, लेकिन एक बड़ी लॉजिकल सी बात है, ये दुनिया का हर बंदा मानता है, चाहे वो जिस मदद से है, जो चीज आप अपने ऊपर नहीं बर्दाश्त कर सकते वो आप किसी और पे भी नहीं कर सकते, ये इंसानियत में आता है। बट देयर इज नो, आपकी बेसिकली हिस्ट्री ऐसी नहीं है ना, मैं सर आपको बार बार इसलिए पूछ हिस्ट्री रहा पूरा सर्कुलर हूँ। मुसलमानों की बोल रहा ये सर्कल है, में टाइम घूम रहे वेस्ट हैं आप जाके कैसल यूसुफ भाई। को उठा के देख लें। नहीं, अमर भाई कैसल जाने भाई दे, ये जाने दे। सर्कल में घूम रहे अमर हैं भाई, और ये टाइम अमर भाई वेस्ट कर जाने रहे हैं। नहीं, अमर सेम भाई क्वेश्चन जाने रिपीट दे। हो रहा है, मैं तो नहीं इससे समझ ना इस चीज से बहुत से और लोगों के जो दिल हैं वो मुड़ते हैं, एंड आई नो दैट, इसलिए इनको जाने दे जहां तक ही जाते हैं। अब्दुल्ला, मैं आपसे ये पूछ रहा हूं कि अगर कोई चीज आपको टच नहीं कर सकती है, आप स्याह सफेद के मालिक हैं, और आपके कहते हैं हर आदमी का अपना नजरिया है, तो फिर उस आदमी के लिए कोई ऐसी डिमांड ही नहीं है ना कि मैं करूंगा तो मेरे साथ भी कोई करेगा, इसलिए कि वो तो सिस्टम से ऊपर चला गया है, उसके जी लिए जी, कत्ल सिस्टम करना से ऊपर क्या चला बात गया। है? जी। उसके लिए कत्ल करना इसलिए बुरी बात है सर कि वो अपनी पावर का मिसयूज कर रहा है। अगर हम्म, उसका कोई कत्ल करता है, उसके so, बच्चे को मारता है, उसकी बीवी को मारता है, तो वो नहीं बर्दाश्त हम्म, करता, वो किसी के बीवी बच्चे को नहीं मारे, वो फिर उसकी मुनाफत होगी, वो गलत बनता है। ये श्योर, इंसानियत उसकी सिखाती है सर शादी भी हमें। नहीं हुई है, उसकी जी, शादी भी नहीं हुई है, उसके बच्चे भी नहीं है, देन व्हाट? उसके माँ बाप तो है। मैं आपको मिसाल देना चाह रहा हूँ, बस मैं ये नहीं कह रहा स्पेसिफिकली। आप मेरी मिसाल का जवाब दे देना आप। आप ये पूछा कि उसको हम कैसे जस्टिफाई कर सकते हैं। नहीं, मैं कहता हूं कि आपके नजदीक वो गलत क्यों है? कौन सी ऐसी फोर्स है जो ये समझती है, जो आपको बताती है कि सारे का सारा वो जो करेगा वो गलत करेगा, गिवन द फैक्ट कि उसको कोई खतरा नहीं है किसी से? सर, ये तो दुनिया का हर बंदा किसी भी मजहब में चले, ठीक है, वो ये बात मानते हैं, क्योंकि ये लॉजिकल सी बात है, जिसके पास पावर भी है वो पावर का मिसयूज करेगा, वो गलत बनता है और वो गलत है। आप भी मतलब कॉमन सेंस की बात है सर ये तो। ये मैं आगे भी बात कह रहा था कि माइंड ना कीजिएगा, आप जितने भी एथियस्ट जिनसे मैं बात करता हूँ ना, सब जब आर्गुमेंट्स में थोड़े से प्रॉब्लम हो जाता है तो वो एकदम से छलांग लगा के वो मजहब पे चले जाते हैं। आई एम सॉरी ब्रदर, मैं ये करूंगा नहीं, आई कैन नॉट डू दैट। मजहब आपके लिए डाउनग्रेड है, इसलिए आप उसे छोड़ के आप आगे चले गए हैं। अब जब आप आगे चले गए हैं तो आप अपनी जस्टिफिकेशन मजहब से नहीं ढूंढेंगे, अब आप मजहब से हट के मुझे बताएंगे कि व्हाई डू यू थिंक कि एक आदमी जो हर तरह के खतरे से पाक हो चुका है, और ये बात मैं बार जी बार इसलिए कह रहा हूं कि आप कहते हैं ना कि उसके साथ ऐसा ना हो जाए, उसके साथ नहीं होगा, ही इज द किंग, ही जी, इज द बॉस, राइट, ठीक है। ही इज एवरीथिंग। तो फिर भी आपके नजदीक उसे कत्ल नहीं करना चाहिए, क्यों नहीं करना चाहिए? देखिए, अब मैं चले आपसे एक क्वेश्चन करता हूँ, आपके क्वेश्चन पे आते हैं। मेरे सवाल का अब जवाब देंगे आप? अल्लाह ताला के पास पावर है, जैसे आप कह रहे फिर हो उस वही बंदे के बात, पास पावर है, फिर रिलीजन पे आप आ गए, तो अब अल्लाह ताला हम फिर आ सबको भी गई। जन्नत में भेज सकते हैं। जी अब्दुल्ला, अब्दुल्ला, मैं आपको म्यूट करता अच्छा नहीं लगूंगा, क्योंकि मैं आमतौर पे ऐसा करता नहीं हूं, लेकिन लिटरली मैंने भी कहा है कि जब भी आप लोगों के आर्गुमेंट्स में आप समझते हैं कि आपके पास जवाब नहीं है, तो आप बजाय इसके कि आप अपने आर्गुमेंट की वीकनेस को एक्सेप्ट नहीं सर, करें और रिलीजन की तो सोचें मैंने और नाम गौर लिया, करें। मैंने तो रेफरेंस के लिए एक दफा बोला है बस, बाकी 3 दफा मैंने लेकिन यही आप बोला फिर कि दोबारा रिलीजन, बेशक वो अल्लाह ताला रिलीजियस है ये या नहीं है, उसको ये चीज गवारा नहीं खाती कि वो किसी और के साथ कैसे ज्यादती कर सकता है। मैं क्यों ये नहीं, कह रहा हूँ, क्यों नहीं खाती? मैं आपसे यही पूछ रहा हूँ, व्हाट स्टॉप्स देम? कॉमन सेंस सर, इसमें कॉमन सेंस की बात है कि वो कत्ल कॉमन करेगा सेंस गलत है। अगर देखें हैज अल्लाह तो, ताला सारे मुसलमानों को भी जहन्नम में भेज देते हैं तो गलत है।
پھر وہی بات، میرے کو پھر آپ آگے کیسر بھائی شاید ڈاکٹر عمران بات کرنا چاہ رہے ہیں. ڈاکٹر عمران آپ بات کرنا چاہ رہے ہیں؟ او سوری میں کیمرے کی طرف دیکھ میرے رہا اس تھا. کے علاوہ اور بھی کافی کوسچن ہے. If you don't, this Abdullah, let's stick with this question if that's okay. آپ ایتھیسٹ ہیں؟ مجھے تقریباً 8 سال ہوئے تو آپ ہیومنسٹ بھی نہیں ہیں؟ کر سکتا اپنے. آپ ہیومنسٹ بھی ہیں؟ جی ہیومنسٹ کہہ سکتے ہیں، اس کی ڈیفینیشن بھی نہیں پتا ویسے مجھے. تو کیا مانتے ہیں آپ پھر اگر مجھے ہیومنسٹ بس ہیں؟ دیکھیں میں اسلام کو بہت اچھے طریقے سے میں نے فالو کیا. نہیں اسلام کو چھوڑ دیں، وہ تو آپ نے چھوڑ دیا نا بھائی عبداللہ، آپ نے اسلام کو چھوڑ دیا نا آپ نے. میں اسلام کو سب سے آگے سمجھتا تھا اور اسلام سے آگے میرے لیے کوئی چیز نہیں. عبداللہ یو مس انڈرسٹینڈنگ میں کوشچن جو پوچھ، آپ اسلام کو تو آپ نے چھوڑ دیا، اس کو سائڈ پہ رکھتے ہیں. میں آپ کے بارے میں پوچھ رہا ہوں، یو ایتھیسٹ؟ یا میں بھی اوکے، تو آپ ایتھیسٹ ہیں اور آپ ہیومنسٹ ہیں. یا ہیومنسٹ. اوکے، ہیومنسٹ کیا چیز ہے مجھے بتائیں پہلے. سر میں نے اسٹڈی نہیں کیا، لیکن ہیومنسٹ میری نظر میں وہ ہے جو کسی اور انسان کی قدر کرتا ہے، اس کی رسپیکٹ کرتا ہے کہ وہ جیسا بھی ہے اور نہیں دیکھو جنرلی اسپیکنگ، میں ایک مذہب کے بارے میں بات کرتا ہوں. ہاں ٹھیک ہے. جنرلی اسپیکنگ سب جو مذہب ہوتے ہیں، مذاہب، جب سبھی آئیڈیالوجیز جو ہوتے ہیں وہ دوسرے انسانوں کی قدر کرتے ہیں. دس از ناٹ اے ریزن ٹو بی، دس از ناٹ اے ڈیفینیشن آف ایتھیسٹ. ٹھیک ہے، ہیومنسٹ. تو میں آپ سے سوال کروں کہ یہ ہیومنسٹ، اگر آپ اپنے آپ کو لیبل دے رہے ہیں کہ میں ہیومنسٹ ہوں، کیونکہ آپ ہیومنسٹ انسانیت کے بارے بات کر رہے ہیں، آپ بار بار ایسے کر رہے ہیں. What is the humanist؟ کیا چیز ہے وہ؟ سر میں نے ابھی اسپیسیفک ڈیفینیشن نہیں پتا، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ انسان وہ ہے جو کسی اور انسان کی قدر کرتا ہے. میری نظر میں وہ انسان ہے، کسی اور کو نقصان نہیں پہنچانا. اچھا ٹھیک ہے، یہ پھر آپ جو ڈیفینیشن دے رہے ہیں، دس از ناٹ اے ہیومن ڈیفینیشن آف اے ہیومن. اوکے ٹھیک ہے، پھر اس بات کو ہم چھوڑ دیتے ہیں. آپ ایتھیسٹ ہیں، آپ کہتے ہیں کہ آپ ہیومنسٹ ہیں، آپ کو معلوم نہیں ہے کہ ہیومنسٹ کیا چیز ہے. میں تھوڑا سا کم ہوں ایتھیسٹ میں جاتا ہوں. That's fine، ٹھیک ہے، no problem. یہ اگنوسٹک اور ایتھیسٹ میں ڈفرینس ہے. You can't be both. یہاں پھر آپ کہتے ہیں کہ دیکھو میں نہیں، 1 سیکنڈ. ہاں ٹھیک ہے، either you can say ایک سوال، ایک پوزیشن ہے کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ میں خدا، میں بلیو کرتا ہوں خدا نہیں ہے. I believe this، خدا نہیں ہے. This is atheist. وہ پھر وہ درمیان میں پھر وہ لوگ ہوتے ہیں کہ I'm not sure، they could be or they couldn't be. یہ ایگنوسٹک ہوتے ہیں. زیادہ یہی شور ہے کہ دوبارہ انسان نہیں پیدا ہوگا. نہیں پھر زیادہ پھر وہ بھی ہے نا کہ پوسیبلٹی آپ کے دماغ میں ہے کہ عبداللہ اگر زیادہ شور کا یہ مطلب ہے کہ عبداللہ listen to me 1 second. ڈاکٹر صاحب نے کیا کہا تھا آپ سے؟ ہاں no problem. That's fine. نہیں ٹھیک ہے عبداللہ، بیکاز جب کسی کو آپ ایک جگہ میں پن کرو نا تو پھر ایسے ہی ہوتے ہیں، وہ تھوڑا ہلتے ہیں ایسے، جیسے مچھلی کو پانی سے نکال دو نا تو مچھلی نو پرابلم. سو ایم ٹرائنگ ٹو انڈرسٹینڈ یو. عبداللہ دیکھو میں آپ کو سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں، ٹھیک ہے نا. تو اب میں آپ کو ابھی کوئی میں آپ کو سوال بھی نہیں کیا، میں سمپل بات پوچھ رہا ہوں. آپ ایگنوسٹک ہیں، آپ سوچتے ہیں کہ یہ پاسبلٹی ہے کہ خدا ہے یا نہیں؟ There is, yes. Very rare possibility. ہاں ٹھیک ہے، پھر اس کا مطلب ہے کہ آپ ایتھیسٹ نہیں ہیں، کیونکہ ایتھیسٹ وہ ہوتے ہیں کہ وہ مانتے ہیں کہ خدا نہیں ہے. You're in the position، آپ کی پوزیشن ہے کہ آپ شور نہیں ہو. ٹھیک ہے، اوکے. تو آپ کی یہ جو آپ ایتھیسٹ ہیں اور آپ اپنے آپ کو سوری ایگنوسٹک ہیں، ابھی ایتھیسٹ نہیں رہے آپ، ایگنوسٹک ہیں اور آپ یہ مانتے ہیں کہ آپ ہیومنسٹ ہیں، لیکن آپ کو وہ لیبل کا آپ کو نہیں معلوم. تو آپ کے جو اچھا برا، یہ جو morality جس کو آپ کہتے ہیں، اخلاقیت، where does it come from for you؟ کہاں سے لیتے ہیں آپ؟ اپنی کامن سینس سے. سر میں نے بتایا آلریڈی، جیسے ہمارے قانون بنے ہوئے ہیں وہ بھی کسی کامن سینس پہ بنے ہیں، بے شک ہمارے نہیں پوری دنیا کے، ان کو کسی کتاب کو نہیں فالو کیا انہوں نے. دیکھو جو قانون ہے پاکستانی تو شریعت مجھے پتا ہے. Listen to me for 1 second. جو قانون ہے جس کنٹری میں آپ جائیں، ان کی جو بنیاد ہے ان کی ریلیجس ہسٹری سے آتے ہیں. وہ کوئی ایسا ملک نہیں ہے جہاں پر وہ ایتھیسٹ مورلز رکھتے ہیں وداؤٹ ریلیجس بنیاد. کوئی ایسا ملک نہیں ہے. مطلب سر جو میں آپ کو سمپل ایگزامپل دیتا ہوں. آپ کیا سوچتے ہیں کہ آپ کیا سوچتے ہیں کہ انسان جو ہوتے ہیں وہ برابر ہوتے، ایکول؟ all human beings are equal، آپ یہ مانتے ہیں؟ نہیں، women are not equal. all human beings are equal، آپ یہ مانتے ہیں؟ میں کہتا ہوں women اور men equal نہیں ہے، وہ ہر بندے کا اپنا نظریہ ہے، وہ یہ اپنا نظریہ رکھتے ہیں ڈیفرنٹ. عبداللہ ہیومن بینگز مرد اور عورت شامل ہوتے ہیں اس میں. جی اور ہیومن بینگز equal or not؟
آپ یہ مانتے نہیں ہیں؟ In some extent آپ کی they are morality equal, میں but most of the extent وہ equal نہیں ہے. انگلش لینگویج میں شاید آپ سمجھ رہے ہو، آپ کیا یہ مانتے ہیں کہ ہیومن بینگز انسان جو ہیں وہ ایکول ہیں یا نہیں؟ نہیں equal نہیں ہے، کچھ چیزوں میں equal ہے لیکن زیادہ چیزوں میں equal نہیں ہے. ایون کہ میں اپنے بھائی کے بھی کافی چیزوں میں equal نہیں ہوں، کچھ چیزوں میں equal ہوں گا. اچھا تو پھر جو قانون ہوتا ہے، قانون تو کہتے ہیں کہ انسان ایکول ہیں، یہ ہیومن رائٹس جو ہوتے ہیں ان کی یہ بیسس ہوتی ہے کہ انسان all ایکول ہوتے ہیں. ہاں وہاں پہ انسان ایکول سینس میں ہے کہ وہ معاشرے میں ڈیل کیسے کر رہے ہیں سر، وہ سینس میں نہیں دس از ناٹ وہ نہیں کہتے سوسائٹی کہ میں رول معاشرے میں کیا ایکول، ہے، نہیں وہ کہتے ہیں کہ ہر انسان کی حیثیت دوسرے انسان کے برابر ہوتی ہے. آپ یہ مانتے ہیں یا نہیں مانتے؟ ہاں جی، ہر انسان کو تکلیف ہوتی ہے، ایک بندے کو تکلیف ہو رہی ہے دوسرے کو تکلیف ہو رہی ہے. عبداللہ یو اوائڈنگ دونوں عبداللہ آپ بھاگ رہے ہیں سوال سے. جی دوبارہ پوچھیں. آپ بھاگ رہے ہیں سوال سے، اب مجھے معلوم ہے آپ کیوں بھاگ رہے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ لوگ سمجھیں کہ دس از دا ویکنیس آف دا پوزیشن یو آر ہولڈنگ. Yes, be sincere to yourself. ہاں اپنے آپ کی جو پوزیشن ہے وہ آپ قائم رکھیں، بی اسٹرانگ، کیونکہ اگر آپ کے پاس حق ہے there's nothing to worry about. کس کے بارے آپ فکر کر رہے ہیں؟ جی میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ آپ یہ سوچتے ہیں کہ ہر انسان کی حیثیت برابر ہے، the value of human beings is equal. نہیں، ہر انسان کو پین ہوتی ہے، ہر انسان دل رکھتا ہے، خواہشات رکھتا ہے، اس معنی میں ایکول ہے انسان. عبداللہ I'm not talking about pain. میں پین کے بارے بات نہیں کی. میں نے اب کس بارے میں ایکول پوچھ رہے ہیں آپ؟ اسپیسیفک کر انسان سکتے کی ہیں؟ حیثیت. Do you understand value of a human being? وہ کیا ہے؟ انسان کی ویلیو اس کی ہیومینٹی پہ ہی ہے میرے خیال سے. میں سوری آپ کو تو میں نے یس ہیومن کر دیا. بینگ جو ہے وہ ان کی حیثیت برابر ہے سب کی یا نہیں؟ کچھ چیزوں میں برابر ہے، جیسے میں نے آپ کو بتایا خواہشات ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، ہر بندے کی خواہش ہوتی ہے، ٹھیک ہے. نہیں ہر بندے کو آپ یہ دل جو کرتا ہے کہ میں امیر ہو ہیومینٹی، جاؤں. اگر آپ اوکے ون سیکنڈ، آپ پھر ہیومنسٹ بالکل نہیں ہے. ہیومنسٹ بالکل نہیں ہے، بیکاز ہیومنسٹ جو کہتے ہیں ان کی بیسک فنڈامنٹل پوائنٹ ہے کہ ہر انسان برابر ہوتے ہیں. ان کی حیثیت از دا سیم. ہاں اگر رائٹس کی بات کریں تو پھر تو برابر. نہیں انسان اگر پاور کی بات کریں، آدمی عورت سے زیادہ طاقتور ہے سر، وہ تو کافی بات کو ڈیٹیل میں کیا جا سکتا ہے نا، لیکن بیسیکلی ہیومن اور مطلب سارے انسان برابر نہیں ہے. اوکے ٹھیک ہے، میں آپ کی بات پہ کرتا ہوں. That's fine, no problem. We'll take your position. انسان برابر نہیں، ان کی حیثیت عبداللہ ون سیکنڈ، انسان جو ہے وہ ان کی حیثیت سیم برابر نہیں ہے. اوکے ٹھیک ہے، یہ مانتے ہیں آپ؟ جی اوکے سو پھر کس بنیاد پر آپ ان کو برابر سوسائٹی میں ٹریٹ کر رہے ہیں؟ کس بنیاد پر؟ سر ان کو دیکھیں، سارے انسانوں کو پین ہوتی ہے. میں نے آپ کو نہیں دس از ڈفرنٹ. پین اگر ایسے انسان بھی ہوتے ہیں جن کی پین سینسز نہیں ہوتے، لیکن پھر ان کو جینے کا حق نہیں ہے. پین تو میں نے آپ کو نہیں ایسے انسان بھی ہوتے ہیں جن کی پین ویسے کامن سینس کی بات ہے سر، بالکل کامن سینس کی بات ہے. آپ کامن سینس پر آپ کی بات کامن سینس والی نہیں ہے. یو ناٹ میکنگ سینس. اس کا مطلب آپ سر یہ ثابت کرنا چاہ رہے ہیں کہ ریلیجن نے آپ کو سن لیں، آپ سمجھ جائیں گے کہ اگر سن لیں آپ نے یہ بتایا کہ آپ ایگنوسٹک ہیں، کیونکہ ایسیت سے ابھی پھر ایگنوسٹک بن گئے، کیونکہ آپ شور نہیں ہے کہ پہلے میں زیادہ ایگنوسٹک تھا، میں کم ایگنوسٹک ہو گیا. پہلے میرا کافی زیادہ ٹھیک ہے، تھا کہ آپ ایگنوسٹک ہیں. پھر آپ نے بتایا کہ آپ ہیومنسٹ ہیں، اور وہ آپ کو نہیں معلوم کہ ہیومنزم ہے کیا. آپ نے کچھ ڈیفینیشن بتائی تھی اس کے حساب سے. ہاں نہیں، آپ نے بتایا کہ یو ناٹ شور. مجھے ٹھیک ہے، ڈیفینیشن نو نہیں آتی پرابلم. تھی. پھر میں نے آپ سے پوچھا کہ آپ کی جو morality وہ کہاں سے آتی ہے، where does it come from؟ اس کی بنیاد کیا ہے؟ تو آپ نے کیا کہا مجھے؟ میں نے کہا تھا کامن سینس ہے. کامن سینس ہے، ٹھیک ہے. جی آپ یہ سوچتے ہیں کہ جو بھی انسان، اگر معاشرہ ہوا جیسے سوسائٹی، جو بھی وہ اپنے قانون بنائے وہ کامن سینس سے بنے ہوں گے. جی ٹھیک ہے. اگر ڈفرینٹ سوسائٹیز میں جائیں، افریقہ میں جائیں، آپ پیرو میں جائیں، ساؤتھ امریکہ میں جائیں، اگر آپ آسٹریلیا میں جائیں جہاں پر وہ ایبریجنلز ہیں، ان کے سب قانون ڈفرینٹ ہوتے ہیں. اب یہاں پہ انسان کی سوچ کا فرق آ جاتا ہے نا. ایک تو بیسک سی چیز ہے، وہ ہر بندے کے لیے کامن ہے، جیسے کہ قتل نہیں کیا جا سکتا. لیکن کسی ملک میں قانون ہے کہ پتہ نہیں کہیں آپ برقع نہیں پہن سکتے. سعودیہ میں برقع کے بغیر نہیں جا سکتے. یہ ایسا ہے کہ نہیں، لیکن اب ان کی کامن سینس کو ایگزامپل عبداللہ میں آپ کو بتا دوں. فرانس میں عورتیں حجاب نہیں پہن سکتی ان ہاسپٹل، ان اسکول. اگر آپ نے یونیورسٹی جانا ہو، you can't wear hijab. They ban this. جی
इनका ये कानून है। जी ये भी जो आपकी तरह ये ह्यूमनिस्ट लोग हैं, सेक्युलर डेमोक्रेसी है, ठीक है ना। तो वो भी उनके पास भी आर्गुमेंट तो है उनके ख्याल में 1 सेकंड, उनका कॉमन सेंस ये है कि औरतें हिजाब नहीं पहन सकती, ठीक है ना। जी एक और, अगर आप इजिप्ट में जाएं, वहाँ पर जो कॉप्टिक क्रिश्चियंस हैं वो स्कार्फ पहनते हैं, वो हिजाब पहनते हैं। अगर आप रशिया में जाएं, ईस्टर्न ऑर्थोडॉक्स, वो हिजाब पहनते हैं। वो उनकी सोसाइटीज में ये बना हुआ है। एक्सट्रीम एग्जांपल है कि चाइना ले लें आप। चाइना में वो कहते हैं कि देखो हमारे मुआशरे में ऐसे लोग हैं जिसके बारे हम फिक्र करते हैं, तो हम इन सब को 3 मिलियन पीपल कैंप्स में डाल देंगे उनको। जी तो ये सब अपने अपने उन्होंने कॉमन सेंस इस्तेमाल कर कानून बनाए हैं। यू एग्री विद ऑल ऑफ दीज? नहीं, उनका ये डिसीजन डेफिनेटली गलत है सर। ये मेरी कॉमन सेंस कहती है कि ये किसी और से ज्यादा कह रहे होता है। तो सर फिर बताना। ठीक है, अब मैं सारे कानून को भी तो ठीक नहीं कह सकता ना। नहीं, फिर आपका ये जैसे पॉइंट है कि हर किसी की कॉमन सेंस बराबर नहीं फांसी दी होती है। जाती है, मैं इसको भी ठीक नहीं कह सकता। अब्दुल्ला सर, देखिए, व्हाट यू आर सेइंग टू मी, अब्दुल्ला, आप मुझे बता रहे हैं कि सब हर किसी की कॉमन सेंस जो है वो बराबर नहीं होती। कुछ चीजों में बराबर नहीं होती, लेकिन कुछ बहुत कॉमन सेंस की चीजें होती हैं जो बराबर होती है। जैसे कत्ल की है तो गलत की है, चोरी की हाँ, है पर तो गलत की है। आप ऐसे देख रहे हैं कि ये जो द बिग क्राइम्स आप कह रहे हैं कि हम मानते हैं कि नहीं, कत्ल गलत बहुत है। बिगर क्राइम नहीं, छोटे क्राइम भी आप कर लें, किसी को हाँ गाली हाँ, दे दी, थप्पड़ मार दिया, नहीं, लेट्स टेक कॉमन सेंस की बात है। अगर इज वेयरिंग अ हिजाब अ बिग क्राइम? वो देखिए, उनके पास इसका रीजन ये है कि इस्लाम की नहीं वजह से नहीं नहीं माशरे नहीं में अब्दुल्ला, बुराई नहीं आ रही। आपसे सवाल कर रहा हूँ। इज वेयरिंग अ हिजाब अ बिग क्राइम? if हिजाबी पीपल्स आर मैसिंग समथिंग, ठीक है, उनको लगता है कि ये हिजाब के लोग मसला है हमारे लिए, तो उनको दूर करने के लिए वो करते हैं। वैसे तो गलत है, दूर नहीं करना चाहिए किसी को, लेकिन उनके पास लॉजिक है कि हमारे तो माशरे में आप तबाही अच्छा ना ठीक, फैले, उनका इसलिए ये हम ये कॉमन चीज़ खत्म सेंस है, करना चाहते हैं। उनका ये कॉमन सेंस है कि हिजाब जो है ह्यूमन लोगों के लिए इंसानी है। दिस शुड नॉट बी अलाउड। उन्होंने अपने कॉमन सेंस इस्तेमाल किया। ये बड़ा क्राइम है, ये छोटा क्राइम है? हाँ, वैसे तो ये गलत है कि किसी के रिलीजन को, किसी के व्यूज को आपको रिस्पेक्ट करना चाहिए डेफिनेटली, लेकिन अगर आपकी ग्रजेस हैं, आपको किसी चीज़ को कोई दुख दिए हैं, हाँ, तो तो अगर फिर अगर आप आपकी, उसके हाँ अगेंस्ट जा ठीक है, लेट्स टेक योर पॉइंट। अगर आपकी किसी की ग्रजेस हैं, तो हाउ विल यू कंट्रोल दिस सोसाइटी? जैसे जर्मनी में 1940s में उन्होंने सोचा था कि देखो ये जो जूस हैं, इनको हमने, ये हमारी सोसाइटी के लिए अच्छे नहीं, इनको मार देना है। या अगर आप देखें चाइना में अभी उन्होंने 3 मिलियन उइगर्स को, उन्होंने मुसलमानों को उन्होंने कैंप्स में डाला हुआ है कि ये हमारी सोसाइटी के लिए अच्छे नहीं। अग्री नहीं करते, तो हम इनको इनकी सोसाइटी, इनकी जो कल्चर है निकाल रहे हैं, इनका मजहब इनसे निकाल रहे हैं। हाँ, ये ज्यादती आप है। जो हैं, आप एथियस्ट हैं, आप एग्नोस्टिक हैं, आप ह्यूमनिस्ट हैं, आप उनको कैसे आप बताएंगे कि ये आपका पोजीशन गलत है? अब हम तो देखिए ना, हम जिहाद कलम तो नहीं कलम कर सकते हैं, ठीक है, सॉरी। देखो, आपकी जो चीज पॉइंट है ना, वो आपके खिलाफ चल रही है। सवाल मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि हाउ आर यू एज ए ह्यूमनिस्ट, आप कैसे उनको बता सकते हैं कि वो जो सोच रहे हैं अपने कॉमन सेंस से, वो गलत है? डॉक्टर साहब, मैं एक चीज़ अर्ज कर सकता हूँ? प्लीज। इसी आप सारी रात भी लगे रहेंगे, यू कैन नेवर गेट टू द पॉइंट। इसलिए कि, और इस तबके को मैं इसीलिए मैं अलाउ करता हूँ कि ये बात करे, सो दैट इनकी जो आर्गूमेंट की जो शैलोनेस है, वीकनेस है, वो दुनिया के सामने आ जाए। बिल्कुल। ये कभी भी एथीज़म पे बात नहीं करते। दे हैव एब्सोल्युटली नथिंग टू ऑफर। इनके लिए असल जो बिजनेस है वो ये है कि हम वहाँ पे जाके इस्लाम के बारे में 2-4 गलत बातें कर दें। अब ये तकरीबन आई थिंक इनको तकरीबन 29 मिनट हो गए हुए, कितने, 25? हाँ जी, अरे 25 मिनट हुए हैं। एक भी इन्होंने बात ऐसी नहीं की दैट एक्चुअली मेक सेंस। डेफिनेशंस का नहीं पता, आर्गुमेंट सर्कल में जा रहा है, अपने ही आर्गुमेंट के खिलाफ एक आर्गुमेंट दिए जा रहे हैं। एब्सोल्युटली नो आइडिया व्हाटसोएवर। सर, ये तो आपकी नजर में ऐसे है ना। पर दिस इज चुप करके अब्दुल्ला, चुप करके सुनो भाई, म्यूट करें इसको। नहीं, देखिए, हम गलत बात भी तो ना करें ना। इसको निकाल कर, इसको हाँ, मैं कर देती हूँ। दिमाग का छोड़ा तुमने हमारा हैं? हर चीज का जवाब नहीं, ये कॉमन सेंस है, नहीं आप ये नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते। दैट इज नॉट द आर्गुमेंट। आप सर्कुलर रीजनिंग में नहीं जा सकते हैं। जिस चीज को आपने साबित करना है, आप उसको एविडेंस के तौर पे यूज नहीं कर सकते। जब आपसे पूछा जाए कि आप कत्ल क्यों नहीं कर सकते, तो जवाब ये नहीं होना चाहिए कि आप कत्ल नहीं कर सकते। नो, आपने ये प्रूव करना है कि क्यों नहीं कर सकते। दैट इज नॉट योर आर्गुमेंट, दिस इज समथिंग यू हैव टू प्रूव। ये जितना भी तबका है,
یہ سب کا سب ایسا ہی. میں ہوپ کر رہا ہوں عبداللہ بردر آج کے اس تجربے کے بعد گھر جا کے سوچیں گے کہ میں کیوں ایک سالڈ آرگومنٹ پٹ اپ نہیں کر پایا, کیوں میں بار بار ریلیجن پہ جا کے اٹیک کرتا رہا, کیوں میں آئیں بائیں شائیں کرتا رہا. I genuinely hope کہ ان کو اندازہ ہو جائے گا کہ جس سسٹم پہ وہ کھڑے ہوئے ہیں اٹس ناٹ ڈیفینڈیبل. دیر از اے ریزن کہ ایتھیزم پہ بات نہیں کرتا. اور آج امید ہے کہ عبداللہ بھائی کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ ایتھیزم کیوں ڈیفینڈیبل نہیں ہے. سر آپ اسلام کو ڈیفینڈ کر سکتے ہیں نا. نہیں, ون سیکنڈ عبداللہ, تو اسلام کتنے غلط ہے؟ میں آپ کو ہیلپ اسلام کو ڈیفینڈ کر ایک بردر جسٹ آئی ایم ریڈی. اسلام پہ بات کرنی ہے نا عبداللہ, جمعے کو میری اسٹریم میں آنا ہے, ٹھیک ہے؟ جمعے کو میرے پاس آنا ہے. تو سر یہ اسلام پہ بات ہونے کے لیے نہیں, جمعے کو آنا. میرا پتہ ہے نا میرے چینل کا. ہاں آپ سے تو مجھے پتا لگا تھا یہ اسٹریم چل رہی ہے. بس ٹھیک ہے, جمعے کو آنا. بے شک میرے چینل پہ بھی آ جانا اس کے بعد, کیونکہ میں آپ کو آپ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ اسلام پہ بات ہونی تھی, تو آپ نے ایکچولی اس کا ٹائٹل پڑھا نہیں ہے. یہاں پہ اسلامو فوبس کو ہم بلاتے ہیں سو دیٹ یو کین اسٹیٹ یور ازم اینڈ ٹیل اس وائی, کہ آپ کا جو ازم ہے اسلام سے کیوں بہتر ہے. پرابلم یہ ہے کہ جب آپ سے کہا جائے کہ آپ مجھ سے کہیں نا کہ یہ چیز کیوں بہتر ہے, تو میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ لک دس از وائی اٹ از بیٹر بیکاز اٹ میک سینس. میرا جواب یہ نہیں ہوگا کہ نہیں یہ کامن سینس ہے, نہیں آپ ایسا نہیں کر سکتے, نہیں آپ ایسا نہیں کر سکتے. میں آپ کو بتاؤں گا کیوں نہیں کر سکتے. اسلام سے ایتھیزم اس لیے بہتر نہیں ہو سکتا کہ آپ کے پاس دنیا میں جو ہیلتھ کرائسس ہے اس کا کوئی سلوشن نہیں ہے. دنیا میں جو جنگیں ہو رہی ہیں ایتھیزم کے پاس کوئی سلوشن نہیں ہے. دنیا میں اکنامک پرابلمس ہیں, ایتھیزم کے پاس کوئی سلوشن نہیں ہے. ہمسائے کے ساتھ اچھا سلوک کیوں کرنا چاہیے, آپ کے پاس کوئی آنسر نہیں ہے. اسلام سے آپ کا مقابلہ اسی لیے نہیں ہو سکتا کہ اسلام کے پاس سارے کے سارے پرابلمس کے سلوشنز موجود ہیں, اپلائیڈ ہیں, ٹرائیڈ اینڈ ٹیسٹڈ ہیں. جو گلوبل جو ہمارا جو گولڈن ایرا ہے اسلام کا, جس میں ہم اسلام کو مکمل طور پہ نافذ بھی کرتے تھے, اس پہ عمل بھی کرتے تھے, وہ سوسائٹیز فلرش کر رہی تھیں. They were far far ahead than anybody else in their time. ان کی بنائی ہوئی چیزیں آج بھی یوز کر رہے ہیں, آج بھی ہم یوز کر رہے ہیں. That is the effect of it. آپ کے پاس میں دنیا کے کسی بھی ایشو کا تو میں تھوڑی سی سمری دے دوں, کیسر بھائی واپس آ کر پھر وہ اپنی بات مکمل کر لے گا انشاءاللہ. سر میرا ایک چھوٹا سا اور کوسچن ہے 10 سیکنڈ. نہیں, 1 سیکنڈ. یہ پہلا سوال ہم نے مکمل کیا. ایز این ایتھیسٹ ہو کر یا ایگنوسٹک ہو کر اگر morality میں بات کرنی ہے, آپ کے صرف دو ذرائع ہیں آپ کے. ون از societal agreement, جو بھی سوسائٹی کہتی ہے وہ ہم مان لیتے ہیں. What the society agrees we do. The second is evolution, کہ ہم ایوولوشن سے جو بھی ہمیں مورلز ملتی ہیں, جیسے آپ کامن سینس کہہ رہے ہیں, قدرتی جو ہمیں مورلز ملتی ہیں, وہ دو طریقے ہیں. دونوں میں مسائل ہیں. سوسائٹی کا مسئلہ کیا ہے؟ بہت سی ایسی ایگزامپلز ہیں جو سوسائٹیز ان ہسٹری جنہوں نے غلط ڈیسیجنز لیے. جیسے ابھی یہ چائنا میں 3 ملین مسلمانوں کو انہوں نے ڈال دیا, جیسے فرانس میں ہو رہا ہے, مسلمانوں کے خلاف انہوں نے حجاب پہن دیا. کوئی کامن سینس اس کا نہیں ہے. This is the tyranny of the majority. یہ جو میجورٹی کے ظلم, وہ جو مانیٹری پر وہ اپنا رہے ہیں, تو پریشر پر ڈال رہے ہیں. This is that. اگر آپ ایگزامپل لیں جرمنی کا 1940s میں انہوں نے ایسے کیا تھا کہ انہوں نے 6 ملین جوز کو انہوں نے مار دیا تھا. This is again societal. اس کنٹری میں اس وقت معاشرہ ایسا تھا کہ they agreed as a society that this is okay to do, کہ یہ مورل چیز ہے, ہم کم کر سکتے ہیں, تو انہوں نے کیا تھا. اس لیے آپ ڈیفینڈ نہیں کر سکتے. کسی اگر کوئی سوسائٹی اگری کرے جس بات پر وہ ان کا اتفاق ہو جائے, آپ کا کوئی بنیاد نہیں ہے کہ ان کو بتائے کہ وہ غلط ہے. ایک یہ بات, this is the problem with the society. مسلمانوں کے لیے اگر کوئی بھی ہمارے جو فاؤنڈیشنز کے خلاف جائے گا, ہم بتا سکتے ہیں کہ نہیں یہ غلط بات ہے. بے شک سب مان جائیں کہ نہیں ایسے ہم کام کرنا ہے, ہم بتا سکیں نہیں یہ this is not moral, we will not allow this. جو اگر مسلمان جرمنی میں ہوتا اور یہ لوگ بے گناہ لوگ مارے جا رہے تھے, straight away we can see and we can say تو یہ غلط ہے. ہم کہتے ہیں کہ سب مانیں گے, لیکن ہماری جو فاؤنڈیشن ہے ہماری morality کی, ہم بتا سکتے ہیں یہ غلط ہے. ایوولوشن پہ آتے ہیں. جو بھی ایوولوشن, اگر ایوولوشن ہمارے morality ہمیں دیتی ہے, دین اس کا مطلب ہے کہ وہ بدل سکتی ہے. اگر ایوولوشن ڈفرینٹ طریقے سے ہوتی ہے, جیسے ابھی جو اسپائڈر ہے وہ کیا کرتے ہیں, جو فیمیل اسپائڈر ہوتا ہے جب بھی وہ
कॉपुलेट करते हैं, फिर वो फीमेल स्पाइडर मेल स्पाइडर का सर उतार देता है और उसके अंदर वो अंडे दे देता है, तो they kill. So if अगर हमारी इवोल्यूशन अगर उसकी तरह होती spiders की तरह, then we will be doing the same thing. After trying to have children, we would kill the female would kill the male. और ये moral होता क्योंकि ये हमारी evolutionary तरीका कार है हमारा. So दोनों तरीके हैं एथियस्ट से या एग्नोस्टिक को मोरालिटी को पेश करने के लिए. सोसाइटल वैल्यूज जो बदल सकते हैं और मुख्तलिफ हैं इन डिफरेंट सोसाइटीज, एंड इवोल्यूशनरी वैल्यूज जो भी हमें मिलते हैं. दोनों में मसाइल है. यू नीड समथिंग आउटसाइड ऑफ ह्यूमन बीइंग्स, आउटसाइड ऑफ द इवोल्यूशनरी प्रोसेस, जिसको आप बुनियाद बना कर कह सकें कि जो हमारी मोरालिटी है वो हर वक्त और हर टाइम के लिए, हर लोग के लिए, हर मुआशरे के लिए वो ठीक है. And this is the difference between you and me. आपका ये है कि आपको नहीं मालूम है ये बात, for some reason आप avoid कर रहे हैं इससे, आप बुनियाद नहीं दे सकते. आप कहते हैं common sense, लेकिन इसमें सेंस नहीं है क्योंकि सेंस कॉमन नहीं है. हर सोसाइटी में डिफरेंट सेंस है, तो आपके अल्फाज भी इलॉजिकल. जी सर, मेरे अंदर कोई मॉरल्स नहीं है. इजाजत ले लें जी, बहुत शुक्रिया. आपने बहुत वक्त हमारा जाया किया, तुम्हें पता नहीं है, तुमने हमारा जो है ना बहुत वक्त जाया किया. सॉरी. ठीक है, बेसिक सवालात कैसर भाई ने, ब्रदर इमरान ने जिस तरीके से पूछे हैं, कोई सिंसियर होता ना, इसीलिए मैं इसको, मुझे दुख हुआ कि जब कैसर भाई ने पूरी कोशिश करके नेक नीति के साथ बात की, ब्रदर इमरान ने बेसिक सवाल पूछे, इस बंदे को डेफिनेशन नहीं आती. मैंने इसलिए कहा, मैंने कहा एटलीस्ट बी सिंसियर टू योरसेल्फ. तुमसे वो सवाल पूछ रहे हैं, अगर तुम वाकई ऑनेस्ट हो, उन सवालों के जवाब दो. और घूम रहा है, वक्त ज़ाया कर रहा है, पब्लिक का भी दूसरों का भी. कुरान की ना सूरह फुरकान के आखिरी रुकू की जो आयतें हैं, मुझे यकीन करें कभी कभी उनकी अहमियत का पता चलता है. उज़बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. व इज़ा ख़ातबहुमुल जाहिलूना क़ालू सलामा, कि अल्लाह ने कहा कि जब जाहिलों के वस वो पड़ जाते हैं ना, कि जब उनको पता चल जाए कि यार ये बात बहस कर रहे हैं, क़ालू सलामा, वो कहते हैं भाई तेरी मेहरबानी, हम हारे तुम जीते, जाओ तुम्हारी मेहरबानी. इमाम गजाली का भी वो वाक़या मैं जिक्र करता हूँ, उन्होंने अल-मुनक़ज़ मिन अज़-ज़लाल के अंदर लिखा है, इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने, वो कहते हैं मैं सबसे जीत सकता हूँ मगर कभी जाहिल से नहीं जीत सकता. जाहिल से मैं कभी कोई मनाजरा, कभी कोई डिबेट नहीं जीता. वो सीखने का ताल्लुक ही नहीं. अब आप मेरे ख्याल में आप लोगों की ये सिंसियरिटी है, लिल्लाहियत है, दीन के लिए खुलूस है, और इस भाई के लिए दर्द था इस्लाम के लिए कि अगर इस भाई को समझ आ जाती है और इसके जरिए से किसी और को समझ आ जाती है वो आए. मगर ये हाल था कि आप थोड़ी सी बात करते हैं, भज के उसामा बिन लादेन, छड्डो मज थले जांदा कट्टे थले, भज के उसामा बिन लादेन, भज के सऊदी अरब, भज के इधर. ओ भाई अपनी बात बताओ, आप किस जगह के ऊपर खड़े हो? सिंपल आपसे सवाल पूछा है, डेफिनेशन आपको नहीं आती, जवाब आपको नहीं आ रहे, एपोथेटिकल सिचुएशंस उन्होंने रखी आपके सामने, आपके पास उनका सोल्यूशन नहीं है. हाँ, सिंपल बात है. दूसरी बार अजीब सूरत हाल मुझे लग रही है. आमिर भाई, मैं इसमें आगे मेरी तरफ कनेक्शन प्रॉब्लम हो गया था, पता नहीं मैं कहाँ तक बात कर पाया था या नहीं कर पाया था. आप सुन पाए थे? देखिए, मैं तो जेन्युइनली उम्मीद रखता हूँ कि अब्दुल्ला भाई जाएंगे, सोचेंगे कि आखिरकार उनके आर्गूमेंट्स में क्या प्रॉब्लम है, क्यों उनको बार बार ये क्या कहते हैं सर्कल में जाना पड़ता है, क्यों उनको. और इशू ये है कि देखें, इस्लाम का आप एथिज़म से मुकाबला नहीं कर सकते बिकॉज यू डोंट हैव सोल्यूशन टू एनीथिंग, यू डोंट हैव एनी. मैं अगर आपसे पूछूँ ना कि आप दुनिया में गुर्बत का मसला कैसे ख़त्म करेंगे, एथिज़म के पास कोई सोल्यूशन नहीं है. ग्लोबल हेल्थ क्राइसिस है, उसको आप कैसे एड्रेस करेंगे, कोई सोल्यूशन नहीं है. जंगें कैसे ख़त्म करेंगे, आपके पास कोई सोल्यूशन नहीं है. वी डू, आपको कोई वजह नहीं है आपके पास अच्छी ज़िंदगी गुजारने की, आपके पास कोई लॉजिकल रीज़न नहीं है कोऑपरेट करने की. यही वजह है कि रैशनल ईगोइज्म एक बिल्ट इन फिलॉसफी है, एथिज़म के साथ साथ काम करती है. इफ़ यू कैन गेट अवे विद इट, जस्ट गेट अवे विद इट, बी सेल्फ सेंटर्ड. कोई ज़रूरत नहीं है कोऑपरेट करने की. एक्चुअली इवोल्यूशन आपको यही आपको इस चीज़ पे इनवाइट करेगी कि आप कोऑपरेट ना करें. You have to be better than everybody else. That is how you have the better survival rate, and so forth, so you can reproduce more. तो कहने का मतलब ये है कि आप ये नहीं कह सकते कि हम इस्लाम के मुकाबले में या इस्लाम को हम गलत समझते हैं बेस्ड ऑन व्हाट, बेस्ड ऑन आवर मोरालिटी, जिसकी कोई ग्राउंडिंग नहीं है. जो आपने बात आगे कही, चूंकि उसकी ग्राउंडिंग नहीं है, देयरफॉर इट कैन चेंज. और आप ये एक्सपेक्ट करते हैं कि इस्लाम अपने आप को रोज़ जस्टिफाई करेगा आपकी रोज़ बदलती हुई मोरालिटी के सामने. Exactly. जबकि हकीकत यह है कि एथियस्ट के साथ डिबेट अगर करें तो वो सुनने वाली होगी.
عبداللہ بھائی بات کریں پول پورٹ سے، اسے بتائیں کہ مورلی تم نے غلط کیا ہے، وہ آپ کو مورلی بتائے گا اس نے ٹھیک کیا ہے. آپ کی آپس میں یہ ڈبیٹ ہے، آپ کی اسلام سے ڈبیٹ نہیں ہے. اسلام از ابو اینڈ بیونڈ، اس لیے کہ ہم کسی بھی دنیا کے ایشو پہ ڈسکس کر سکتے ہیں، آپ نہیں کر سکتے. یو کین ناٹ. ہمارے پاس جو میں نے عرض کیا ہے کہ ہمارے پاس ہماری جو پرائم ٹائم میں ہمارا جو گولڈن ایرا ہے، اس میں ہماری سوسائٹیز اس لیے فلرش کر رہی تھیں کہ ہم اسلام کو پریکٹس کرتے تھے، پراپرلی پریکٹس کرتے تھے. ہماری سوسائٹیز کا مزاج ہی اور ہوتا تھا. اس زمانے کی بنی ہوئی چیزیں جو ہیں وہ آج بھی دنیا میں استعمال ہوتی ہیں، انکلوڈنگ دا ویری لیپ ٹاپ جو میں یوز کر رہا ہوں. الخوارزمی کے بنائے ہوئے میتھمیٹیکل الگوریدمس پہ یہ ہے. وہ اپنے زمانے سے اتنے آگے تھے because they were different people. Atheists have nothing to offer whatsoever. یہی وجہ ہے کہ یہ لوگ ایتھیزم میں بات نہیں کرتے ہیں. سو اگین فائدہ نہیں ہے ساری باتیں ریپیٹ کرنے کا. جنرلی ہوپ کہ عبداللہ بھائی جو ہیں وہ ریفلیکٹ کریں گے اس چیز پہ کہ ان کے پاس سوائی ان ایموشنل باتوں کے جو کہ آج ویلڈ ہیں اس لیے کہ ان کی مورالٹی ایسی ہے، کل وہ چینج ہو جائے تو وہ ایموشنز بھی چینج ہو جائیں گے. تو ان پہ کیوں وہ اپنا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ اسلام اپنے آپ کو جسٹیفائی کرے گا ایک انسیٹل فکل مورالٹی کے سامنے. اچھا کیسے بھائی میں بتاتا ہوں، یہ جس طرح عبداللہ بھائی آئے تھے، میں کسی کو جج نہیں کر رہا، مگر چونکہ کئی دفعہ ملٹیپل ٹائمز اس طرح کے ایکسپیرینس انڈیویجولس کے ساتھ ہوئے ہیں تو آپ ایک تھوڑی سی اسیسمنٹ رکھتے ہیں، ناٹ ججمنٹ مگر ایک اسیسمنٹ ہے. میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ انفارچونیٹلی ہماری جو یوتھ ہے، ٹھیک ہے، جو مسلم بیک گراؤنڈ سے ہے، وہ اسلام کو پڑھنے کی بجائے اسلامو فوبس کو پڑھ رہی ہے. یہ بڑا فرق ہے. ایک ہے اسلام کو پڑھنا، یعنی اسلامو فوبس کو پڑھ کر یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں ہم اسلام کو پڑھ رہے ہیں. یہ اتنی بڑی غلط فہمی ہے. اور اسلامو فوبس کو پڑھ کے اسلام کو جج کر رہے ہوتے ہیں. اور ہوتا یہ ہے کہ اسلام پہلے نہیں پتا ہوتا، اور اسلامو فوبس کا تو اسلام سے دور دور سے تعلق نہیں ہوتا. تو نہ وہ کہتے ہیں نا دھوبی کا کتا نہ گھر کا نہ گھاٹ کا، دیسی مثال ہے، ٹھیک ہے نا جی، کہ نہ ادھر کے رہے نہ خدا ہی ملا، نہ وصال صنم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے ہم، کہ نہ آپ کو خدا ملا نہ آپ کو وہ چیز ملی جو آپ ڈھونڈنا چاہتے تھے. تو بیڑا گرک ہو کے رہ گیا. تو میری درخواست ہے ہماری یوتھ سے، اسلام کو فرسٹ ہینڈ قرآن اور سننا سے پڑھیں. ٹرانسلیشنز آر دیئر، ٹھیک ہے، جینوئن اسکالرز آر دیئر، جسٹ گو آؤٹ اینڈ آسک دیم، ٹھیک ہے، ان کے بارے پوچھیں، ان سے سوالات کر لیں. سمپل آرٹیکلز پڑھ لیں گے. میں نے فیس بک کی یہ فلاسفرز یہاں پر دیکھے ہیں، یقین کریں، فیس بک کے فلاسفر فیس بک کی پوسٹ پڑھ کے ادھر سے فلاسفر بن جائیں گے، ٹھیک ہے جی، کہ جی ہم اب آ کے اسلام کے اوپر اعتراض کریں گے. افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے. اور میں آپ کو بتاؤں اس کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ یہ بندہ اسلامو فوبس کو پڑھ رہا تھا کہ اس کو ہیومنزم کی، لبرلزم کی، ہیومن رائٹس کی، سول رائٹس کی، ہیومن ویلیو کی، جینڈر کی، اس کو کسی چیز کی بنیاد کا نہیں پتا تھا. جب آپ نے بیسک پہنچے، ایک ایتھیسٹ اور ایک اگنوسٹک اکیڈمک ہونے کا وہ ہو تو اس کو ان چیزوں کا نہ پتا ہو، یہ اس کی بیسک چیز ہے، روٹی ہے. یہ ایسے ہی ہے جیسے مسلمان نماز پڑھتے ہیں، جیسے مسلمان ڈیلی نماز پڑھتے ہیں نا، ایسے ایک اگنوسٹک کے لیے ہیومنزم، لبرلزم، ہیومن رائٹس، یہ باتیں صبح شام ایسے کرتا ہے. انفارچونیٹلی اس بندے کے پاس ڈیفینیشن نہیں تھی. تو کس منہ سے آپ اسلام کو چھوڑتے ہو، اسلام پہ اعتراض کرتے ہو؟ یار خدا کا خوف کرو، خدا کا خوف. This is a lack of self-esteem, and we see this particularly ہمیں یہ جو ہمارے یوتھ میں یہ ظاہر ہوتا ہے کہ وہ پریشر میں آ جاتے ہیں کیونکہ جو آرگیومنٹس ان کو مل رہی ہیں اسکول میں، یہ سکھاتے ہیں سائنس از دا وے ٹو نو ایوری تھنگ، سائنٹزم. پھر وہ جو بھی اسکول میں سکھاتے ہیں، جو بھی سائنس ہوتا ہے وہ گورا ہوتا ہے. ابھی کبھی بلیک سائنٹسٹ کے بارے آپ نے کبھی پڑھا؟ آپ نے دے آل وائٹ. پھر یہ پروفیسرز آتے ہیں جو وائٹ ہوتے، جو ان کے جو سائنٹزم میں وہ مبتلا ہوتے ہیں، تو پھر وہ ایسے کرتے ہیں کہ وہ اپنا امپریشن دیتے ہیں کہ دیکھو جو سائنس ہے وہی طریقہ کار ہے. اور ہمارے یوتھ ان سے پریشر میں آ کے ان کی خود اعتمادی بہت کم ہوتی ہے، سیلف اسٹیم از ویری لو. اینڈ یہ باتیں ایسے وہ اپنا لیتے ہیں، متاثر ہو جاتے ہیں ان باتوں سے کہ وہ ان کی عقل آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ. جب ان کے ساتھ ہم بیٹھتے ہیں، بات کرتے ہیں، اور یوزلی آن لائن یہ باتیں جو ہوتی ہیں از ویری ڈیفیکلٹ. ایک ہمارا پروگرام ہے کو دا لائٹ ہاؤس پروجیکٹ یو کے میں. تو یہ پرائیویٹ 1-to-1 1 گھنٹے کے لیے اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے کسی دائی کے ساتھ. سو یو کین کم میک دا اپوائنٹمنٹ. تو ہم آپ سے رابطہ کریں گے، بات کریں گے ڈفرینٹ مختلف زبانوں میں، اینڈ وی ول ڈسکس جو آپ کی مسائل ہیں. تو اکثر ان میں یہ ہوتا ہے کہ ہم ویسٹ سے امپریس ہو کر نا، ہم اپنی جو اسلام کے بارے جو بیسکس ہوتے ہیں ہمیں نہیں معلوم، اور ویسٹ سے امپریس ہو کر ہماری ایمان میں فرق پڑ جاتا ہے. And we have to be beyond this. We have to know our history. ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ مسلمان
اللہ ताला की नेमत से मुसलमान कहाँ कहाँ तक पहुंचा है। एक ऐसे लोग थे जो अपने आप अंदर वो एक दूसरे को मार रहे थे, और उन within 50 years, within 100 years ने 2 सुपर पावर्स को उन्होंने हरा दिया। दिस इज मिरेकल। ये ऐसे है कि जैसे कोई छोटा सा मुल्क हो ना, जैसे आइसलैंड हो, और इसने पूरी दुनिया को कॉन्कर कर दिया। दिस इज लाइक अनबिलीवेबल कि ऐसे हो सकता है। लेकिन ये छोटा सा मुल्क विदाउट एनी रिसोर्सेज उन्होंने ऐसे किया कि उन्होंने 2 सबसे पर्शियन सुपर पावर था एंड द रोमन सुपर पावर था, दोनों को हरा दिया था, एक एक करके नहीं, एट द सेम टाइम। And this is ये कोई explanation नहीं है इसका। This has to come from something beyond कि इन इंसानों में क्या आया था। तो जैसे वो कहते हैं कि हमारी जो मुसलमानों को जो इज्जत मिली थी वो इस्लाम की वजह से है, और जो अगर इस्लाम हमारे में नहीं रहेगा तो हमारे में इज्जत भी अल्लाह ताला ले जाएगा। अल्लाह माफ़ करे हमें। And we have to be strong with our and know the reasons for our religion, why we are Muslims। कोई आपको ये सवाल करे कि why are you Muslim, इसका अगर जवाब आपको नहीं आता, then you need to start learning this answer to this question। और आमिर भाई और ये कैसर भाई माशाल्लाह ये आपको ये बता रहे हैं, ये चैलेंजेस कराकर कि जब ये लोग आते हैं इनकी बुनियाद नहीं होती, हम अपनी बुनियाद फिर अपनी तरफ से देते हैं, हम बताते हैं कि देखो हमारी फाउंडेशन स्ट्रांग है। This is why we are Muslims, this is why we believe in the Quran, this is why we believe in the Prophet peace be upon him। हमारे ये सब सवाल क्लियर होते हैं। उसके बाद फिर जो मर्जी इज्म लेकर आए, जो मर्जी आइडियोलॉजी लेकर आए, it will not stand, it will not stand, and we have to have this strength। अल्लाह ताला आसान करे इंशाल्लाह सबके लिए। माशाअल्लाह।